बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब करीम के इसम अज़ीम से जो खालिक अर्ज़ व समा है, मालिक शरकोगर। दरूद व सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करता हूँ। नाज़रीन, रात के इस पहर मैं आज की इस वीडियो में गुजरात शहर की ताज़ा तरीन सूरत हाल, वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ के हंगामी दौरे के बाद क्या हुआ और आज सारा दिन क्या मुख्तलिफ़ अफवाहें ख़बरें मुख्तलिफ़ अंदाज में पहुँचाई जाती रहीं, और अब बड़ी ख़बर कि पाक फ़ौज गुजरात आ चुकी है। पाक फ़ौज को क्यों तलब किया गया? पाक फ़ौज ने आते ही सबसे पहले गुजरात शहर को बचाने के लिए क्या इक़दामात किए और आइंदा अगले एक दो रोज़ में क्या होने जा रहा है, आइए आपको तफसील से तमाम हालात से आगाह किए देते हैं। नाज़रीन, याद रहे गुजरात शहर मुसलसल 2 रोज़ तूफ़ानी बारिश जिसने अगले पिछले तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। 577 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। बारिश थमने के बाद अचानक नाला भंडर, नाला भिंबर, जो बरसाती नाले आज़ाद कश्मीर से जिनका मंबा फूटता है, वो लोरां, मदीना सैयदा और जीटी रोड से ढेरू गुन्ना की साइड से उन्होंने गुजरात शहर को 2 अतराफ से पानी ने अपने घेरे में ले लिया। नाज़रीन, जो मनाजिर देखे उन्होंने एक आलम को हिला के रख दिया। आज तक गुजरात की तारीख़ में कभी ये मनाजिर देखे नहीं गए। 4 फुट और कई जगहों पर 6-6 फुट पानी जो था उसने गली मोहल्लों को, मार्केट्स को, दुकानों को अपनी लपेट में ले ली। पिछले 3 रोज़ से गुजरात की जो 5 लाख आबादी है उसका 70-80% हिस्सा पानी के बायस लोग अपने घरों में महसूर होकर रह गए हैं। बिजली का सिलसिला कई मोहल्लों में मुनक़ता है, गैस की तरसील रुकी हुई है और लोग बेबस हैं, लाचार हैं, मजबूर। मोहतरमा मरीम नवाज़ वज़ीर आला पंजाब, उन्होंने हंगामी दौरा किया। कल हेलीकॉप्टर के ज़रिए उनको शहबाजपुर के मकाम पर इस्तकबाल उनका किया गया, जहां मुतासरीन के लिए एक रिलीफ कैंप लगाया गया था। वज़ीर आला पंजाब वहां आई, कैंप का दौरा किया और उसके बाद फिर ख़बर आई कि उनको गुजरात शहर में से भी गुजारा गया है ताकि वो शहर के हालात देख लें। और इसके बाद फिर ज़िली इंतज़ामिया, डिप्टी कमिश्नर और दीगर कमिश्नर, वहाँ पे जो दीगर हुकाम थे, उन्होंने वज़ीर आला को ब्रीफिंग दी। अब नाज़रीन, आज की जो ख़बरें थी ताज़ा, उसमें ये बताया गया कि ज़िली इंतज़ामिया जो वज़ीर आला ने 24 घंटे का वक्त दिया था, अल्टीमेटम दिया था कि बेहतरी नज़र आनी चाहिए और 48 घंटे में गुजरात शहर जो है इससे पानी की निकासी को मुमकिन बनाया जाए। लेकिन आज जब ज़िली इंतज़ामिया के हाथ पांव फूले तो फिर बताया गया कि पाकिस्तान के सूबा पंजाब के 5 बड़े शहरों से वासा के हुकाम भारी मशीनरी के साथ गुजरात पहुंच गए। और ये भी बताया गया कि कोई 73 के करीब माहिरीन हैं पंजाब के मुख्तलिफ़ इलाकों से, शहरों से, जो इस पानी के, सैलाबी पानी के, अर्बन फ्लडिंग के जो माहिरीन हैं, वो भी गुजरात में आ गए। लेकिन फिर शाम के वक्त ये ख़बरें आने लगीं कि इसके बावजूद पानी जो है उसकी सतह कदरे कम तो हुई है, लेकिन पूरी तरह से पानी अभी कम नहीं हो रहा। और फिर नाज़रीन, रात गए एक ख़बर और आ गई ताज़ा कि गुजरात को आफत ज़दा इलाका करार दे दिया गया है। पाक फ़ौज गुजरात आ गई है और उसने शहर संभाल लिया है। फिर कुछ मकामी सहाफ़ियों ने ख़बरें दी कि लोरां के मकाम पर पाक फ़ौज ने बंद बना दिया है ताकि जो नाला भंडर का पानी है लोरां और मदीना सैयदा में से होता हुआ जो बारादरी में दाखिल होता है, उसको रोका जा सके। नाज़रीन, जिस तरह मैंने पहले आपको बताया कि कोई ऐसा मॉनिटरिंग सेल, कोई मॉनिटरिंग रूम जहाँ से ख़बरें जो हैं वो आप तक पहुँच पाएँ कि जिन पर एतबार किया जा सके। सरकारी ज़राए तो वो कह रहे हैं कि बस पानी गया के गया। इरफान अली काठिया हैं जो कि
PDMA के सरबराह हैं। उनका ये दावा सामने आया कि बस अब गुजरात में 12 से 18 घंटे की मार है पानी। नाज़रीन, मेरे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, मुसलसल कई रोज़ से वो जाग कर रिलीफ और रेस्क्यू ऑपरेशन जो गुजरात शहर में है उसकी निगरानी कर रहे हैं। डॉक्टर तारिक सलीम, अमीर जमात इस्लामी शुमाली सूबा पंजाब, उनसे हम ये जानना चाहेंगे कि क्या सूरत हाल है इस वक्त गुजरात शहर की, हक़ाइक़ क्या हैं, और जिस तरह दावा ये किया जा रहा है कि अगले 12 से 17 घंटों में पानी जो है वो उतर जाएगा, तो आप क्या देख रहे हैं कि क्या वाकई ऐसा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमिर उस्मान आदिल साहब, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने गुजरात के सैलाब में फंसे हुए शहरियों की खबरगिरी के लिए भी और अब तक की जो सूरत हाल है उसके हवाले से मुझे इस बात का मौका दिया है कि मैं अपनी बात सच्चाई के साथ अपने क़ारीन तक पहुँचा सकूँ, सुनने वालों तक। इस वक्त गुजरात शहर की सूरत हाल ये है कि कल मोहतरमा वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ शरीफ का दौरा मुकम्मल हुआ है और उन्होंने हिदायत जारी की थी कि पूरे पंजाब से मशीनरी आएगी और पानी जो है वो निकल जाएगा। आम लोगों का ख्याल भी यही था कि अगले 18 घंटों के अंदर पानी निकल जाएगा, लेकिन इस वक्त तक की सूरत हाल ये है कि रहमान शहीद रोड, कचहरी रोड, चौक पाकिस्तान, गरीबपुरा, रामतलाई रोड, GTS चौक और कमर सियालवी रोड, इन पर गाड़ियों के ज़रिए भी सफ़र करना मुमकिन नहीं है। अगर कोई डालों के अंदर सफ़र करता है तो वो भी एक महदूद दायरे के अंदर, लेकिन ऐसे इलाके मौजूद हैं कि आज हमने कमर सियालवी रोड पर AFC के करीब कुछ लोगों को रेस्क्यू करने की कोशिश की तो वहाँ हमारे ट्रैक्टर ट्राली भी काम नहीं कर रहे थे, हमारे डाले भी नहीं पहुँच रहे थे और हमने ARY के नुमाइंदे आमर भट्ट साहब को उनके इलाके के अंदर सामान भेजा, लेकिन हमारे लोग वहाँ नहीं पहुँचा सके। सबब ये था कि पानी बहुत ज़्यादा खड़ा था। इस वक्त भी गुजरात के जितने भी दाखिली रास्ते हैं उनमें सवाए GT रोड के किसी रास्ते से शहर के अंदर दाखिला मुमकिन नहीं है। इन हालात के अंदर मैं समझता हूँ वो दावे जो कल वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा ने किए या हमारी इंतज़ामिया ने उनको बताया कि ये चीज़ें हो रही हैं, मैं समझता हूँ कि उसका 20% भी कहीं नज़र नहीं आया। दूसरी बात यह है कि इस वक्त मैं समझता हूँ कि जो हालात हैं, लोग घरों के अंदर कैद हैं, उनके घरों का सामान ख़राब हो गया है, उनके किचन मुतासर हो गए हैं, खाने पीने के अशिया जो है वो ख़राब हो चुकी हैं। और सच्ची बात है कि जब गुजरात के मुअज़्ज़ज़ लोगों का, सफ़ेद पोश लोगों का, अच्छे भले दुनियादार लोगों का हमें फ़ोन आता है कि हमें खाना पहुँचाएँ, हमारे बच्चे भूखे हैं, तो मैं समझता हूँ कि उस वक्त हमारी कैफियत भी बहुत, हमारा दिल बोझल होता है। कल रात को 2 बजे भी मुझे एक फैमिली ने कॉल की और उन्होंने कहा कि हमें सिर्फ खाना पहुंचा दें, हमारे बच्चे भूखे हैं। हमारे लोग 3 बजे उनके घर तक खाना लेकर गए और आज सुबह भी हमने जब घर खाने पहुंचाए लोगों के नाश्ते, तो लोग घरों से ख़वातीन भी बाहर निकल आई और सबके चेहरे ये बता रहे थे कि ये बिल्कुल अंदर से टूट चुके हैं और इन्हें कोई भी इस वक्त जो है वो नज़र नहीं आ रहा है कि उनके मसाइल का कोई हल करे, उनका कोई पुरसान हाल बने। और ये जो गुजरात शहर के मुंतखब नुमाइंदे हैं ये अमलन तो गायब हैं और मैं ये समझता हूँ कि 1-2 छोटी मोटी NGOs के अलावा कोई चीज़ मौजूद नहीं है। अल-खिदमत फाउंडेशन, उसकी ट्रालियाँ और ट्रैक्टर आपको जा बजा नज़र आएंगे। मीडिया ने, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने भी बताया और लोग ये भी देख रहे हैं कि अल-खिदमत फाउंडेशन के लोग हमारी मदद जो है वो कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त गुजरात के उन साहिब सरवर अफराद की ज़िम्मेदारी है कि वो आगे बढ़ें और दुखी इंसानियत की खिदमत के काम का बीड़ा उठाएं और मुसीबत के अंदर फंसे हुए रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मतियों का रबीउल अव्वल के महीने के अंदर उनकी मदद करके उनके लिए ज़रूरियात ज़िंदगी और अशियाए खुर्दोनोश और नान शमीना भेज कर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी राज़ी करें। जी नाज़रीन, आपने सुना डॉक्टर तारिक सलीम, अमीर जमात इस्लामी शुमाली सूबा पंजाब, उनकी ज़ुबानी, जो अभी इस पहर रात के गुजरात शहर के मुख्तलिफ़ इलाकों का दौरा करके वापस लौटे हैं
انہوں نے اپنا آنکھوں دیکھا حال بیان کیا ہے کہ ابھی بھی پانی گجرات اندرون شہر جو ہے وہ مختلف مقامات پر وہ 4 فٹ تک ہے اور موٹر سائیکل اور عام گاڑی کا گزرنا محال ہے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ اگر حکومتی دعووں کو مان لیا جائے اور پانی صبح تک اتر بھی جاتا ہے تو اس وقت جو گجرات شہر کی 70% آبادی کی صورتحال ہے، لوگوں کے گھروں میں پانی 4 فٹ کھڑا ہے، ان کے کچن متاثر ہیں، واش روم متاثر ہیں، تو اگلے 5-6 دن تو کم از کم آپ یہ بھول جائیں کہ ان لوگوں کے لیے زندگی جو ہے وہ صبح سو کے اٹھیں گے تو وہ نارمل ہو جائے گی، ایسا ہرگز نہیں۔ ناظرین، ایسے میں جبکہ گجرات پہ ایک قیامت کا سماں تھا، تاریخ میں پہلی بار گجرات کے شہریوں نے یہ مناظر دیکھے کہ آسمان سے بھی پانی برسا اور زمین نے بھی پانی اگلنا شروع کر دیا، اور گجرات کے شہری بڑے بڑے اس میں معزز لوگ ہیں، سفید پوش لوگ ہیں، اچھے گھرانے ہیں، وہ اپنے گھروں میں ایسے محصور ہوئے کہ ان کو زندگی کے لالے پڑ گئے۔ سیاستدان جو اس شہر کے وارث ہیں، جو وزیر اعظم سے لے کر وزیر اعلیٰ اور مختلف وزارتوں پر وہ فائز رہے اور ہر دور میں گجرات کا ڈنکا بجتا رہا اقتدار کے ایوانوں میں، لیکن جب گجرات کے شہریوں پر آزمائش اتری تو ہمیں کوئی بھی سیاستدان میدان میں نظر نہیں آیا کہ جو لوگوں کا حال پوچھ لے۔ مختلف سماجی تنظیمیں ہیں، وہ نظر آئیں میدان میں، جن کے کارکن پانیوں میں ہمہ وقت مصروف نظر آئے خدمت خلق میں۔ لوگوں نے، شہریوں نے، محلے داروں نے اپنی مدد آپ کے تحت ایک دوسرے کی مدد کی ٹھان لی۔ ایسے میں ایک تنظیم ہے جو پاکستانیوں کے لیے ہی نہیں، پوری دنیا میں مسلمانوں کے لیے خدمت کا ایک استعارہ ہے، اور میں اس کو رب کی نعمت کہتا ہوں۔ الخدمت فاؤنڈیشن ہم نے دیکھا گجرات کے اس خوفناک سیلابی صورتحال میں ہمیں دن ہو یا رات اس کے کارکن، اس کے رضاکار اور قائدین سبھی میدان عمل میں مصروف عمل نظر آئے۔ تو میں ڈاکٹر طارق سلیم سے یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ آپ مسلسل ہمہ وقت ریلیف اور ریسکیو آپریشن کی نگرانی میں مصروف ہیں، آپ نے کیا دیکھا کھلی آنکھوں سے؟ لوگ کیا آپ کو پکارتے ہیں، کس بات کی وہ آپ سے فریاد کرتے ہیں، اور الخدمت کا کردار جو ہے وہ ذرا ہمارے دیکھنے اور سننے والوں کو بتا دیجیے۔ عامر عثمان صاحب، جہاں تک الخدمت فاؤنڈیشن کا تعلق ہے، میں سمجھتا ہوں کہ الخدمت فاؤنڈیشن پورے پاکستان کے اندر ہی نہیں، دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے ایک نعمت ہے۔ غزہ کے مسلمان ہوں یا آج گجرات کے اندر محصور 2 لاکھ سے زائد آبادی ہو، الخدمت فاؤنڈیشن نے پہلے دن سے ان کے ساتھ محبت کا، تعاون کا ہاتھ بڑھایا، اور مجھے ٹھیک طرح سے یاد ہے کہ پہلے دن ہم نے 30 لاکھ کا خشک راشن تقسیم کیا، 20,000 گھرانوں کو ہم کھانا فراہم کر رہے ہیں۔ اور آپ جب بھی اگر قمر سیالوی روڈ پہ آئیں یا دوسرے شہر میں، الخدمت فاؤنڈیشن کے نوجوان ٹریکٹر اور ٹرالیوں پر، اور اب بوٹس کی صورت کے اندر ہمارے مرکز نے ہمیں بوٹس فراہم کی ہیں، وہ صبح 10 بجے سے لے کر رات 12 بجے تک یہ کام روزانہ کی بنیاد پہ ہوتا ہے۔ اور یہ میں آپ کو یہ بات بھی بتاؤں کہ ہمیں 2 دن پہلے سیشن کورٹ کے ججز کی طرف سے ایک ان کا فرد آیا، اس نے کہا کہ ججز کو ریسکیو کرنا ہے، تو ہم نے بھی ان کی طرف اپنی ٹیم بھیجی، لیکن ہماری ٹیم سے پہلے جو ہے وہ 1122 کے لوگ بھی کہیں سے ان کے پاس پہنچ گئے، تو اس طرح ہمارے افراد بھی پہنچے اور وہ بھی، اور اس طریقے سے سیشن ججز جو ہیں ان کو وہاں سے ریسکیو کیا گیا۔ جی ٹی ایس چوک پر ہم مستقل، جو یعنی ٹیلی فون کا دفتر ہے مرکزی عیدگاہ کے قریب، ہم وہاں مستقل طور پر کل کیمپ لگا رہے ہیں، اور یہ کیمپ اگلے ہفتے 10 دن تک لگا رہے گا۔ یہاں پکا ہوا کھانا بھی لوگوں کو ملے گا، اور دوسری چیزوں کے حوالے سے بھی ہم اس کے انتظامات کر رہے ہیں۔ ہمارا مرکز اسلامک سینٹر جو ہے، یہ پہلے دن سے لوگوں کی توجہ کا مرکز ہے۔ یہاں سے ہمارا سارا سامان لے کر ہمارے ورکر، ہمارے والنٹیئرز الخدمت کے جاتے ہیں اور پھر واپس وہیں آتے ہیں، لیکن ہم نے اس کا دائرہ کار اب بڑھا دیا ہے۔ ہم کھانا پکانے کی جو مقدار ہے اس کو بھی بڑھا رہے ہیں، اور دوسرے چیزیں جو شے خورد و نوش ہے ان کے حوالے سے بھی ہمارا خیال ہے کہ کل پرسوں یعنی حافظ نعیم الرحمان صاحب امیر جماعت اسلامی پاکستان تشریف لائیں گے،
تو وہ سیلاب زدہ علاقوں کا دورہ بھی کریں گے اور انہیں حوصلہ بھی دیں گے، اور الخدمت فاؤنڈیشن اور جماعت اسلامی کے ورکرز کو مزید ہمت بھی دلائیں گے، تاکہ وہ پہلے بھی کام کر رہے ہیں جس کا اعتراف زندگی کے تمام دائروں کے لوگوں نے کیا ہے، اس سے زیادہ بڑھ کر لوگوں کی خدمت کے لیے آگے ہیں۔ ہم نے جی ٹی روڈ پر جی ٹی ایس چوک سے پہلے میڈیکل کیمپ لگائے ہوئے مستقل، وہاں ڈاکٹرز موجود ہیں، پیرامیڈیکل سٹاف موجود ہے، لوگوں کو ادویات دی جا رہی ہیں، اور ہمیں خدشہ ہے کہ آنے والے دنوں میں جلدی امراض اتنی تیزی سے پھیلیں گی کہ یہ پانی جو کھڑا ہے اس کے اندر گندا پانی بھی شامل ہے، تو ہم اگلے مرحلے پر میڈیکل کیمپس کا بھی اہتمام کر رہے ہیں۔ ہم نے واٹر فلٹریشن پلانٹ موبائل لائے ہیں، انشاءاللہ مختلف علاقوں کے اندر جائیں گے، لوگوں کو پانی کی باٹلز ہم خود فراہم کریں گے، اور اپنا برتن بھی لے کر پینے کا صاف پانی جو ہے وہ موبائل واٹر فلٹریشن پلانٹ الخدمت فاؤنڈیشن کے مرکز نے ہمیں بھیجے ہیں، اس کے ذریعے سے ہم لوگوں کی پانی کی ضرورتیں بھی اور خوراک کی ضرورتوں کے لیے بھی جی ٹی ایس چوک کے اندر ایک بڑا کیمپ کل سے ہم لگا رہے ہیں۔ الخدمت کا مرکز اسلامک سینٹر مسجد قرطبہ بھی یعنی صبح سویرے سے لے کر رات 12 بجے تک مستقل لوگوں کی آمد و رفت کا ذریعہ بھی ہے، اور ان کے لیے ایک امید کا مرکز بھی ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے لوگوں نے بھی، گجرات کے باسیوں نے بھی، اوورسیز پاکستانیز نے بھی الخدمت فاؤنڈیشن پر جس طرح اعتماد کیا ہے، اور ہمیں روزانہ کی بنیاد پر لوگوں کے فون آتے ہیں، اکاؤنٹ مانگتے ہیں، الخدمت فاؤنڈیشن کے اکاؤنٹ کے اندر پیسے بھجوا رہے ہیں، براہ راست ہمیں وسائل فراہم کر رہے ہیں، تو ہم سمجھتے ہیں کہ انشاءاللہ آزمائش کی اس گھڑی کے اندر ہم اللہ تعالیٰ کے فضل سے، اس کی مدد و نصرت سے سرخرو بھی ہوں گے، اور اب گجرات کے لوگوں نے الخدمت فاؤنڈیشن کا ایک نیا چہرہ دیکھا ہے، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں آزمائشوں سے بچائے، اللہ تعالیٰ ہمیں مزید آفات سے بچائے، لیکن اگر کوئی اس طرح کی آفت آتی ہے تو الخدمت فاؤنڈیشن کے ورکر جان ہتھیلی پر رکھ کر اپنے بہن بھائیوں کی خدمت کرنے کے لیے عملی طور پر تیار ہیں۔ جی ناظرین، آپ نے ڈاکٹر طارق سلیم کی زبانی سنا کہ الخدمت جو ہے اس نے کتنے وسیع پیمانے پر گجرات شہر میں شہریوں کو 3 وقت کھانا ان کی دہلیز پر فراہم کیا، ضروریات زندگی باہم پہنچائیں، ریسکیو کیا لوگوں کو، اور جو مرکزی تنظیم ہے الخدمت کی، اس نے گجرات میں الخدمت کے آپریشن کے لیے کشتیاں جو ہیں وہ بھجوائیں، دیگر ساز و سامان بھجوایا، اور اب خبر یہ ہے کہ پاکستان جماعت اسلامی کے امیر جو ہیں حافظ نعیم الرحمان، وہ گجرات کا خصوصی طور پہ دورہ کر رہے ہیں، اور گجرات شہر میں جی ٹی روڈ پر ایک مستقل کیمپ جماعت اسلامی کی جانب سے لگایا جائے گا، جو جب تک زندگی معمول پہ نہیں آ جاتی اگلے 8 سے 10 دن میں، وہ ہمہ وقت وہاں شہریوں کو کھانا بھی فراہم کرے گی اور دیگر خدمات بھی مہیا کرے گی۔ تو ناظرین، یہ میں نے اب تک کی صورتحال جو ہے وہ تفصیلاً آپ کے سامنے رکھ دی ہے، جہاں انتظامیہ کا یہ دعویٰ ہے کہ 5 بڑے شہروں سے واسا کی ٹیمیں مشینری سمیت آ چکی ہیں، بھاری مشینری ٹربائنیں استعمال کر کے، اور پانی کا اخراج جو ہے وہ ممکن بنایا جا رہا ہے۔ اور دوسری جانب خبر یہ بھی آئی کہ پاک فوج جو ہے وہ میدان میں اتر چکی ہے، اور اس نے اپنی مہارت کو بروئے کار لاتے ہوئے لورام میں بند باندھ دیا ہے، اور جو پانی سیلابی پانی جو ہے وہ نالا بھنڈر کا آ رہا تھا لوراں اور مدینہ سیدہ سے بارہ کی جانب، اس کے سامنے بند باندھ دیا گیا ہے، اور اب شہر سے پانی کو نکالنا آسان ہو جائے گا۔ ناظرین، دیکھتے ہیں کہ دن کے وقت، کیونکہ 7 ستمبر کا آغاز تو اب ہو چکا ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اب اتوار کا روز جو ہے کیا قرار واقعی پانی جو ہے وہ شہر سے نکل پاتا ہے، اور اس کے بعد زندگی کو معمول میں لانا کتنا ممکن رہتا ہے۔ ناظرین، کل کی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ محترمہ مریم نواز جب شہباز پور کے ریلیف کیمپ سے جو ہی وہ دورہ مکمل کر کے روانہ ہوئیں تو فوراً بعد وہاں پہ کیا ہوا، کس طرح کے مناظر تھے، بیوروکریسی ہمیشہ کی طرح کیسا کھیل کھیلتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی عامر عثمان عادل کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔